बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं पीटीवी न्यूज़ पर प्रोग्राम शाहराए दस्तूर। पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात में एक अहम पेशरफ्त हुई है। दोनों मुल्कों के DGMOs के दरमियान हॉटलाइन पर राब्ता हुआ है और इस बात पर इत्तेफाक किया गया है कि साल 2003 में पाकिस्तान और भारत के दरमियान लाइन ऑफ कंट्रोल और दीगर सेक्टर्स पर जो जंगबंदी का एग्रीमेंट हुआ था उस पर मनो अमन फैसला किया जाएगा। इसे एक इंतहाई अहम पेशरफ्त करार दिया जा रहा है। दोनों तरफ से इस बात पर जोर दिया गया है कि जो हल तलब मसाइल हैं और इसके साथ साथ बुनियादी मामलात हैं और जिन मामलात पर दोनों मुल्कों को एक दूसरे पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं उन पर तफसील से तहम्मुल के साथ बातचीत की जाएगी और हॉटलाइन का जो राब्ता है इसे बरकरार रखा जाएगा। 2003 में ये मुआहिदा हुआ था, उसके बाद ये काफ़ी मौसर रहा। 2014 तक ये मुआहिदा इंतहाई मौसर रहा, लेकिन 2014 के बाद लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत की तरफ से मुसलसल इस मुआहिदे की खिलाफ वर्जियाँ की गई और अब तक हज़ारों इस खिलाफ वर्जियाँ जो की गई हैं उसकी तादाद हज़ारों में है। दोनों तरफ से नुकसान भी हुआ है और सिविलियन आबादी को निशाना बनाया गया है। अब ये कहा जा रहा है कि ये एक इंतहाई अहम और बड़ा फैसला है और आने वाले दिनों में पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात पर इनके देरपा असरात साबित होंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस फैसले को इंतहाई खुशाइन करार दिया है। आज उन्होंने एक ट्वीट की और इस ट्वीट में कहा गया है कि मैं लाइन ऑफ कंट्रोल जंगबंदी की बहाली का खैर मकदम करता हूँ। मजीद पेशरफ्त के लिए एक साजगार माहौल पैदा करने की जिम्मेदारी अब भारत पर आयद होती है। हिंदुस्तान अहले कश्मीर के देरीना मुतालबे की मंजूरी और सलामती काउंसिल की करारदादों की रोशनी में उन्हें हक़ खुद इरादियत की फराहमी के लिए ज़रूरी इक़दामात उठाए। ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अपने रद्द अमल का इजहार किया है। दूसरी जानिब से अमरीका की जानिब से भी इस पर रद्द अमल आया है। अमरीका ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान इस मुआहिदे पर अमल दरामद के ऐलान को इंतहाई खुशाइन करार दिया है और ये बाइडन इंतज़ामिया की जानिब से पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात के बारे में बाकायदा तौर पर पहला इसको बयान करार दिया जा रहा है। इसके साथ साथ अमरीका ने पाकिस्तान और भारत दोनों पर जोर दिया है कि वो कश्मीर के मसले को मुज़ाकरात के ज़रिए से हल करें। इसके साथ साथ आज हमने यानी आज चूंकि 27 फरवरी है तो हमने ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट के 2 साल सेलिब्रेट किए। आज इस हवाले से इस्लामाबाद में एक तकरीब भी हुई जिसके मेहमान खुसूसी एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान थे। फ्लाई पास्ट किया गया, तैयारों की जानिब से एक शानदार फ्लाई पास्ट था और इस मौके पर एयर चीफ मार्शल ने खिताब भी किया और कहा कि पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है, लेकिन पाकिस्तान की अमन पसंदी की इस ख्वाहिश को हरगिज़ कमज़ोरी न समझा जाए। पाकिस्तान की अफवाज हर दम तैयार हैं, वो दुश्मन की किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब देने की अहलियत रखते हैं। ये एक अहम पेशरफ्त हुई है दोनों मुल्कों के दरमियान, लेकिन अब जाहिर है कि जैसे कि वज़ीर आज़म ने कहा कि भारत पर जिम्मेदारी आयद होती है। इससे पहले अक़वाम मुत्तहिदा ये बात कह चुकी है कि मकबूजा कश्मीर के अंदर जो जुल्म और बर्बरियत का बाजार भारत ने गर्म किया हुआ है उसे ख़त्म किया जाए। तो अब मुस्तक़बिल क्या होगा, मुस्तक़बिल में इक़दामात क्या उठाए जाएंगे ताकि न सिर्फ दोनों मुल्कों के ताल्लुकात बहाल हों, बेहतरी आए उनमें, उसके साथ साथ मकबूजा कश्मीर का मसला भी हल हो। जो खुसूसी हैसियत दे रखी थी अक़वाम मुत्तहिदा के तहत मकबूजा कश्मीर की, वो भारत ने उस हैसियत को ख़त्म किया। इन तमाम मामलात पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे और इसके लिए आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्ज़ियाकार हमें ज्वाइन कर रही हैं मोहतरमा डॉक्टर शबाना फयाज़। डॉक्टर साहब आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं। साबिक सफ़ीर जनाब नजमुस साकिब साहब आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं और हमें ज्वाइन कर रहे हैं गुफ्तगू में दिफाई तज्ज़ियाकार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब। अमजद शुएब साहब बहुत आपको खुशामदीद कहते हैं, आपको बहुत शुक्रिया। जन साहब आपसे ही गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। जन साहब कितना अहम है ये ऐलान जो हुआ है गुज़श्ता रोज़ और DGISPR की जानिब से कहा गया है कि दोनों DGMOs के दरमियान हॉटलाइन पर इस बात पर इत्तेफाक किया गया है कि जो 2003 का मुआहिदा है उस पर मनोअन अमल दरामद किया जाएगा। इसकी टाइमिंग और इसकी अहमियत आपकी नज़र में क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसकी अहमियत और फायदा तो वो सिर्फ हमारे LOC के साथ जो लोग हैं जिनके लिए प्रॉब्लम बनी हुई थी, जिनकी जानें जाया जा रही थी, जिनका कारोबार जिंदगी मुअत्तल था, अपनी जमीनों पे काम नहीं कर सक रहे थे, बुनियादी तौर पे तो ये उनको फायदा है। और हम मिलिटरीली तो बिल्कुल भरपूर जवाब देते थे। उनकी भी बड़ी कैजुअल्टीज होती थी भारत की, तो उस लिहाज से ये एक अमन जो है वो आप कह लीजिए कि कॉन्फिडेंस बिल्डिंग का एक स्टेप है। दूसरी तरफ जो लोकल वहां पे आबादियां जिनके लिए बड़ी मुश्किलात थी उनके लिए एक बेहतर कदम हो गया। लेकिन ये सूरत हाल 2003 से मौजूद थी। सिर्फ आपने जैसे कहा 2014 के बाद वायलेशन शुरू हुई,
تو 2003 سے 2013 تک جو 10 سال گزرے اس میں کوئی کشمیر کے معاملے پہ پیش رفت تو نہیں ہوئی. بھارت کسی نہ کسی بہانے مذاکرات سے بھاگتا رہا. تو اب تو صورتحال بالکل ہی مختلف ہے. 5 اگست کے فیصلے کے بعد جب آپ نے یک طرفہ اس کو یونین ٹیریٹری میں کنورٹ کر دیا اور کشمیر میں آبادی کا تناسب بدلنے کا کام شروع کر دیا تو وہ تو صورتحال بالکل بدل چکی ہے. اب اس میں تو جب تک یعنی میں سٹارٹنگ پوائنٹ اس کو سمجھوں گا جب بھارت وہ اقدام پہلے واپس لے لے, وہ 370 اور 35A بحال ہو اور جو لوگوں جن کو شہریت دی گئی وہاں کی کشمیر کی وہ کینسل ہو, آپ سٹارٹنگ پوائنٹ پہ تب پہنچے پھر کوئی کہہ سکتا ہے کہ جناب ان کی نیت صاف ہے, یہ بات کرنا چاہتے ہیں. اگر یہ قدم وہیں کے وہیں رہتے ہیں جو انہوں نے کیے تھے تو اس پہ تو بھارت بہت آگے نکل چکا ہے اس طرف. لہٰذا یہ صرف ایک امن جو نظر آئے گا آپ کو ایل سی پہ, اس کا صرف ایک فائدہ ہمارے عوام کو پھر وہاں پہ پہنچے گا جو ایل سی کے ساتھ ہیں. باقی پولیٹیکلی آپ کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا اگر وہ قدم واپس نہیں ہوتے. یعنی وہ سٹیپس جو انہوں نے لیے تھے 370 اور 35A والے, اگر ان کو ریورس نہیں کرتے تو پھر وہ میں سمجھتا ہوں باقی بیکار ہے. پاکستان کو بات بھی نہیں کرنی چاہیے, پاکستان کو سوچنا بھی نہیں چاہیے بات چیت کی طرف بڑھنے کے لیے. ٹھیک ہے. یہ ڈاکٹر صاحبہ ڈی جی صاحب نے بھی یہ فرمایا تھا ڈی آئی ایس پی آر نے کہ یہ ملٹریلی سطح پہ ہوا ہے, عسکری سطح پہ یہ سب کچھ ہوا ہے. پاکستان یہ کہہ چکا ہے, بارہا کہہ چکا ہے کہ جب تک 35A اور آرٹیکل 370 یہ جو خصوصی حیثیت ختم کی تھی بھارت نے مقبوضہ کشمیر کی, جب تک یہ فیصلہ واپس نہیں ہوتا تو اس وقت تک بھارت کے ساتھ بات چیت نہیں ہو سکتی. ایسے میں یہ ہو جانا, اس کا کچھ نہ کچھ اثر آپ کو لگتا ہے کہ پڑے گا آنے والے دنوں میں؟ دیکھیں جاوید صاحب, اس میں یہ جو ہے نا ون وے ٹریفک نہیں ہوتی جب پیس نیگوسیشنز ہوتی ہیں. گورنمنٹس کی ایک سٹیٹڈ پوزیشنز ہوتی ہیں. اگر آپ انٹرنیشنل پیس پروسیس کو دیکھیں اس کے ساتھ تھوڑا ایک قدم آگے چلتے ہیں اور تھوڑا سا بیک ٹریک بھی کرنا ہوتا ہے. تو جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ جی 35A اور اس کو اگر نہیں کریں گے تو ہم نہیں بیٹھیں گے, اس کے ساتھ ساتھ آپ اور پالیسی سٹیٹمنٹس دیکھیں جو کہ ہماری گورنمنٹ کی آتی رہی ہیں, ملٹری اینڈ سیولین دونوں سائڈز لیڈرشپ کی. اس میں یہ ہے کہ جو وائلنس ہے اسے روکا جائے, سول لیبرٹیز کو بحال کیا جائے, ہیومن رائٹ سٹینڈرڈز کو بحال کیا جائے, تو اس ایک ایٹماسفیئر پیدا کیا جائے کہ جس میں ایک کوزی انوائرمنٹ ہو ٹو موو فارورڈ. سو دس شوڈ بی دا ایم. تو اگر یہ ایک پولیٹیکل سیز فائر جو ملٹری ہے اس کا جو سیز فائر ہے, یہ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ دونوں ڈیموکریسیز ہیں, کنٹریز جو ہیں. اگر آج ڈی جی ایم اوز کا ہوا ہے اور انشاءاللہ وہ آگے چلے گا تو اس کے پیچھے بھی پولیٹیکل گورنمنٹ ہے نا, کھڑی ہوئی ہے. تو دیر از این ایکویشن پاکستان سائڈ پہ اور اسی طرح آن انڈیا سائڈ. تو اس میں دونوں کی ملٹری اور پولیٹیکل ایریاز جو ہوتے ہیں کسی بھی ڈسپیوٹ کے وہ ساتھ چلتے ہیں. ہاں کبھی یہ ضرور ہوتا ہے کہ جب ملٹری ایلیمنٹس جو ہوتے ہیں یا اگریسو ایلیمنٹس جو ہوتے ہیں ان کا وزن زیادہ ہو جاتا ہے تو جو پولیٹیکل ہوتے ہیں یا سیولینز ہوتے ہیں وہ بیک ڈراپ میں چلے جاتے ہیں. لیکن اگر کشمیر کی ہسٹری دیکھی جائے, انڈین آکوپائڈ کشمیر کی, تو اس میں زیادہ تر یہی ہوا ہے کہ اس میں جو ملٹری ایگریشن ہے بائی انڈین گورنمنٹ اس نے اوور پاور کیا ہے سیولینز کے رول کو. تو یہ ایک انڈیجنس سچویشن ہے, اس میں انہیں سب سے پہلے سیٹسفائی جو کہ کشمیریز جو انڈین پارٹ میں رہ رہے ہیں اس کے جو آکوپائڈ پارٹ میں ان کو سیٹسفائی کرنا ہے, اور اس کے بعد ہی یہ آگے کچھ چل سکتا ہے. ٹھیک ہے. نجم الثاقب صاحب, گزشتہ روز بھارت کا جو منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز ہے اس کے ترجمان کی بریفنگ بھی ہوئی ہے. بریفنگ بڑی کیلکولیٹڈ تھی کیونکہ انہوں نے اس بات پہ زور دیا کہ بھارت چاہتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں اور حل طلب مذاکرات پہ بات چیت کی جائے. وہ جو ہمیشہ سے اپنی بریفنگ میں کہتے رہے, دہشت گردی کا ذکر کرتے رہے, یہ باتیں کرتے تھے, وہ انہوں نے نہیں کی. تو کچھ تھوڑا سا وہاں سے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے بھی احتیاط کا دامن چھو لیا ہے اور تھام لیا ہے بلکہ احتیاط کا دامن, اور وہ بھی تھوڑا سا اب سوچ رہے ہیں کہ اب معاملات کو ہم آگے بہتر طریقے سے لے کر جائیں. دیکھیے جاوید, سب سے پہلے تو دو کام پلیز کر لیجئے. جی. ایک تو یہ جو کانسپریسی تھیریز ہیں نا ان سے جان چھڑائیے. ٹھیک. دوسرا یہ ہے کہ کھڑکی کھلی ہے تو تازہ ہوا کو ذرا اندر آنے دیجئے. یہ دو باتیں پہلے کر کے اس کے بعد پھر بات کرتے ہیں. دیکھیے یہ کہنا کہ جی یہ ڈی جی ایم اوز کیا آپس میں بات کرنا, سیز فائر کا کر لینا اور ایل او سی پہ جو ہے وائلیشن ختم ہو جائیں گی تو کشمیر کا مسئلہ جو ہے اس کا کیا ہوگا, یہ بہت فار فیچڈ ہے.
इसको ज़रा आराम आराम से लेते हैं। ठीक। तीसरा एंगल इसमें यह है कि दुनिया जो इस वक्त है, जिसको कि स्पीयर हेड कर रही है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जो पावर ब्लॉक्स हैं, जो वेस्ट है आपका, जो यूनाइटेड नेशंस के जो आपके P5 जो आपके 5 मेंबर हैं, जिसमें फ्रांस, जर्मनी वगैरह, यूके, रशिया, चाइना, ये सारे लोग जो हैं इनका भी कंसर्न है इसमें कि देखा जाए, क्योंकि ये दोनों मुल्क जो हैं ये न्यूक्लियर ताकत रखते हैं और पिछले तकरीबन 7 साल से न्यू दिल्ली पे एक ऐसा आदमी बराजमान है, एक ऐसा शख्स बराजमान है जिसकी अगर कोई इधर से गरारी घूमती है तो उसके बाद फिर अल्लाह ही जाने कौन बशर है। लिहाजा सिर्फ पाकिस्तान और हिंदुस्तान का ही मसला ये नहीं है, इसीलिए आपने अपने इंट्रो में बोला कि यूनाइटेड स्टेट्स ने इसको वेलकम किया है और कहा है कि इसको यहां तक ना रखा जाए। यूनाइटेड नेशंस ने भी ऐसे ही कहा है कि इसको यहां तक ना रखा जाए, और यूएस ने यानी वाशिंगटन से जो खबर आई उसमें तो उन्होंने कश्मीर का बाकायदा जिक्र किया है। बिल्कुल। अब इसमें जरा थोड़ा सा तहम्मुल मिजाजी से देखना है कि एक तरफ सूरत हाल ये है कि 5 अगस्त 2019 को, जिस तरह अभी जनरल साहब भी कह रहे थे, डॉक्टर साहबा भी और आपने भी कहा, देखिए मकबूजा कश्मीर की जो दास्तान लिखी जाएगी ना, वो होगी 5 अगस्त 2019 से पहले और 5 अगस्त 2019 के बाद। तो एक ये वाटरशेड किस्म का। अब उसके बाद जितनी भी डेवलपमेंट्स होती हैं, हम ये देखते हैं कि इंडिया किसी किस्म की बात करने को तैयार नहीं है। उसने जब ये किया, ये 35A जिसका जिक्र आप कर रहे हैं, 370 का जिक्र किया, डेमोग्राफी चेंज करने की बात की, बहुत सारे लोगों को जो है वो वहां भेजा जाए ताकि हिंदुओं की तादाद ये वो, तो उससे पाकिस्तान का जो उसूली मौकफ है, जो 1999 खास तौर से लेके आज तक कायम है कि इसके बारे में भाईजान पूरी अक़वाम आलम इकट्ठी हुई थी, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशंस हैं, उनके मुताबिक ये है कि कश्मीरियों ने फैसला करना है कि वो पाकिस्तान के साथ जाना चाहते हैं या हिंदुस्तान। और याद रहे जावेद कि ये वाला हमारा जो उसूली मौक़िफ़ है, ये हिंदुस्तान के 5 अगस्त 2019 की तमाम डेवलपमेंट के बावजूद, उसके बावजूद ये हमारा अभी तक है, जो कि एक तरह से हमारी जीत इसलिए बनती है कि हम अपने उसूली मौक़िफ़ पे कायम हैं और अपने कश्मीरी भाइयों के साथ हैं। इस वक्त जो है वो थोड़े से तदब्बुर की जरूरत है। जी जनरल साहब, इस वक्त जी मैं ये बात अपनी पूरी करूंगा। बिल्कुल जरूर। थोड़े से तदब्बुर की जरूरत है कि एक खिड़की खुली है, ताजा हवा को अंदर आने दीजिए, और ये जो कश्मीर जैसे मसाइल या पाकिस्तान हिंदुस्तान के जो हैं, ये ऐसे नहीं होता कि ओवरनाइट रात को बात हुई और अगले दिन सारे मसाइल हल हो गए। और इस वक्त की आखिरी बात कि आपने अपने स्टैंड को फ्लेक्सिबल रखना है। देखिए, जो डाली झुकना नहीं जानती वो टूट जाती है, और अभी जो इस तरफ से एक इकदाम हुआ है, इसको आपने बड़ा अच्छा बोला कि कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर है, यहां से इब्तिदा कीजिए, और आपके पास बहुत सारे फोरम है जिस पे आप बैठ के बात कर सकते हैं, विद कीपिंग कश्मीर इन द सेंटर ऑफ टॉक्स। ठीक है जनरल साहब, मौक़िफ़ में नरमी भी रखनी चाहिए, यानी फ्लेक्सिबल नजम साकिब साहब फरमा रहे हैं। हमने एक तरह से एक मौक़िफ़ बताया है या हमने कुछ सिग्नलिंग की है, मस्बत इशारे दिए हैं, जो बाइडन इंतज़ामिया को हमने कुछ इशारे दिए हैं, क्योंकि ये बात तो ज़ेर बहस थी ना कि नई इंतज़ामिया आई है, जो बाइडन जो हैं वो डिस्कनेक्ट नहीं करते डोनाल्ड ट्रंप की तरह, वो पूरी दुनिया को इंक्लूड करने की बात करते हैं, उनसे ताल्लुकात की बात करते हैं। लिहाजा हम इसी पे बहस करते रहे कि अब नई जो अमरीकी इंतज़ामिया आई है, जो बाइडन इस मसले को भी जानते हैं, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को भी जानते हैं, और फिर अफगानिस्तान के मामले में जो पाकिस्तान का किरदार है उसका वो एहतराम भी करते हैं और उसको अहमियत भी देते हैं। लिहाजा हमने किसी तौर पे एक सिग्नलिंग तो कर दी ना कि पाकिस्तान इस खित्ते में मौजूद है, तो वो अपने हमसायों के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहता है। देखिए, वो तो हम हमेशा कहते हैं और हम चाहते हैं, अग्रेशन हम नहीं करते रहे। देखिए, अमेरिका का यह इंटरेस्ट क्या है? अमेरिका चाहता है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के लिए जो अमन की कोशिश वो कर रहे हैं उसमें पाकिस्तान का ताबन मिलता रहे, यानी पाकिस्तान का फोकस उधर रहे, हटे नहीं। इंडिया के लिए वो चाहते हैं कि इंडिया का फोकस जो है वो चाइना पे रहे, पाकिस्तान की तरफ ना रहे।
اور یہ دونوں ایٹمی قوتیں بھی ہیں جو جیسے ابھی نجم ثاقب صاحب فرما رہے تھے کہ ان کا کنسرن تو ہے، لیکن ان کا آبجیکٹو چائنا ہے، پاکستان تو نہیں ہے۔ نتیجہ یہ ہے کہ وہ پاکستان جب رونا روتا ہے کہ جناب آپ دیتے ہیں ویپنز انڈیا کو تو ایک اسٹریٹجک بیلنس یہاں بدل رہا ہے، تو وہ پاکستان کا منہ بند کرا دیں گے کہ آپ کے ساتھ تو بات چیت شروع ہو گئی، لہٰذا آپ اب آرام سے بیٹھیے، تو ہم جو کچھ دے رہے ہیں وہ چائنا کے خلاف دے رہے ہیں، لہذا آپ افغانستان کی طرف توجہ رکھیں اور ہم امن دیں۔ 72 سال کی ہسٹری جو 2-3 چیزیں ہمیں سکھاتی ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ ہمیشہ یہی کہتا رہے کہ جناب ہم انکریج کرتے ہیں آپ کو، بیٹھ جائیں بات چیت کریں، اس سے آگے امریکہ نے کچھ نہیں کیے۔ بات چیت کے لیے بٹھانے کے لیے وہ تھوڑا بہت دباؤ آپ کو ڈالیں گے تاکہ آپ جنگ کے قریب نہ جائیں اور اس معاملے میں الجھے رہیں۔ جہاں تک بھارت کا تعلق ہے، 72 سال کی تاریخ بتاتی ہے کہ کئی دفعہ مذاکرات شروع ہوئے، بلکہ کئی دفعہ پیش رفت بھی ہوئی، لیکن وہ کہیں نہ کہیں آ کے تو پھر رک گئے، یا کوئی واقعہ ہو گیا، یا اندر سے بھارت کی نیت صاف نہیں تھی اور وہ لٹکا رہے تھے۔ اگر نیتیں صاف ہوں تو اس سے بڑے آسان مسئلے دو سیاچین اور سرکریک کا تھا وہ حل کر لیتے۔ دیکھنا آپ دوسرے کی نیت، آپ صرف ایک جیسچر کے اوپر سارا کچھ لگا کے اور ٹھنڈے ہو کے بیٹھ جائیں کہ اب رویہ نرم رکھنا ہے، جبکہ اس کے خلوص نیت کا ایک بھی اشارہ آپ کو نہیں ملتا۔ یہ تو وہ معاہدہ ہے جو 2003 کا چل رہا تھا اور اس پہ عمل درآمد رکا ہوا تھا، وہ آپ نے کر دیا۔ لیکن اگر آپ واقعی سنسیئر ہیں تو کشمیر تو بڑا مشکل مسئلہ، آپ سرکریک اور سیاچن حل کر لیتے جلدی سے، ادھر بھی بات نہیں آ رہی۔ اور اگر بے مقصد بات چیت کرنی آپ سے، آپ کو جا کے رکھنا ہے تو اس کا فائدہ کیا؟ آپ پھر اپنے کئی مقاصد کو گوا بیٹھیں گے اسی چکر میں، اگر 2 سال آپ کو پھر ان بات چیت میں جا کے گزار دیں وہ کشمیر کے۔ اصل قصہ یہ ہے کہ اگر آپ مودی کا 7 سال دیکھیں تو اس نے اپنا پولیٹیکل کیریئر سارا بلڈ اسی چیز پہ کیا کہ میں پاکستان کے ساتھ بڑا ٹف ہوں، میں پاکستان کے سامنے قطعاً کوئی بھی ان کو رعایت دینے کو تیار نہیں۔ وہ 5 ریاستوں میں الیکشن ہارا ہوا تھا، وہاں وہ اتنی میجورٹی سے جیتا جب اس نے پلوامہ کے بعد یہ کاروائی کر کے دکھا دیا ہمیں۔ تو بات یہ ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ 5 اگست کی پوزیشن پہ واپس جائیں تو بات نجم صاحب کے ساتھ بالکل درست ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے یا نہ ہوتے ہوئے ہمارے سٹانس میں فرق نہیں ہے، لیکن اس کی نیت کا تو پتہ چلے گا نا۔ اگر اس کے اندر خلوص نیت ہے، وہ واقعی یہ مسئلہ حل کرنے کے لیے ہم انگیج کر رہا ہے، تو پھر پہلے 5 وقت کی پوزیشن پہ جائے۔ اگر اس پہ بھی نہیں جاتا تو پھر باقی ہمیں لگا کے ٹرک کی بتی کے پیچھے اگر 2 سال اور گزار دے تو ہمیں کیا فائدہ ہوا؟ ہم پھر وہی کے وہی مارے جائیں گے۔ تو یہ جو کچھ اب ہونا ہے اس کو ایک مقصد طریقے سے آگے بڑھنا چاہیے، کوئی ٹائم لائنز ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ لمبی 10 سال کی پھر ایک کہانی کھول گیا، ادھر وہ آبادی کا تناسب بدل کے پھر آپ کو کہے جی اب آپ کرا لیجیے، اگر آپ نے کرانا ہے پلیبسٹ تو آپ کیا کریں گے؟ تو لمبا وقت آپ انتظار نہیں کر سکتے۔ اب خلوص نیت دوسری طرف سے ثابت ہونی چاہیے۔ کانفیڈنس بلڈنگ میئر کا میرے اوپر ہی ہے، صرف نہیں ہے دار مدار کے میں نہیں کرنا ہے، اس نے بھی کرنا ہے ادھر سے۔ تو میرے لیے سب سے بڑا کانفیڈنس بلڈنگ میئر یہ ہوگا کہ وہ کشمیر کی پہلے وہ پوزیشن بحال کرے جہاں سے ہم نے مذاکرات کرنے تھے۔ 72 سال سے وہ پوزیشن چلی آ رہی تھی، اس شخص نے آگے اچانک بدل دی۔ اگر آپ ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری پہ یونیلیٹرل قسم کے یونیلیٹرل فیصلے کرنے شروع کریں گے تو پھر یہ جھگڑا حل کرنے کا طریقہ تو نہیں ہے۔ یہ تو سراسر احتیاطی ہے کہ آپ دو سے کام چلا۔ تو یہاں یہ صورتحال پہلے ایک خود نیت ظاہر کرنے کے لیے اس کو پہلے اس پوزیشن پہ لانا ہوگا جہاں سے بات چیت با مقصد شروع کی جا سکے۔ خلوص نیت کا معاملہ ہے اور یہ ہمیشہ سے ہم دیکھتے رہے ہیں کہ ہٹ دھرمی بھارتی برقرار رہی ہے۔ پاکستان کی طرف سے تو بہت اشارے گئے، سگنل گئے، پاکستان نے کہا بھی کہ ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہمیشہ سے بھارت کی طرف سے ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کیا گیا۔ اب وہاں سے بھی خلوص نیت کی ضرورت تو ہوگی نا ڈاکٹر صاحبہ؟ جی کیوں نہیں ہوگی، بالکل ہوگی۔ جیسے کہ ابھی جنرل صاحب نے کہا ہے کہ ریسائپروکل بیسس پہ ریلیشن شپ ڈیولپ ہوتی ہے، لیکن پھر اسی بات پہ جیسے ایمبیسڈر صاحب نے کہا ہے کہ، اور جو بالکل صحیح کہا ہے کہ اتنی جلدی روڈ میپ بنانا بہت مشکل ہے۔ تو اب اگر مطلب ایز اے پاکستانی اور کوئی ایسے ساؤتھ ایشین، ایوری بڈی وانٹس پیس، لوگ تنگ آ چکے کہ جب وہ ساؤتھ ایشیا میں جب دیکھتے ہیں کہ جی کون ہے جو میجر کنٹریز ہے وہ لڑ رہی ہیں اور ریجن ترقی نہیں کر سکتی، ہر میجر پاور کہہ چکی ہے، یو ایس نے کہا، رشیا کہتا ہے، چائنا کہتا ہے، سب کہتا ہے کہ آپ اپنے مسئلے حل کریں، لیکن بات وہ ہے کہ جس کے ساتھ مسئلہ حل ہونا ہے وہ مسئلے کو حل کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اس کے ساتھ جو امپورٹنٹ بات ہے، جو خالی یہ کہنا کہ وہ تیار نہیں ہے،
जो मेरे नज़दीक, शायद आप इससे ना डिफर करें, क्या हम इस पोजीशन में हैं कि हमारी बात स्ट्रांगली रजिस्टर की जाए अक्रॉस द बॉर्डर? रियलिस्टिक इकोनॉमिक हालात जो हमारी कंट्री के हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट माइलस्टोन है, जो कि हमारी गवर्नमेंट्स और आर्मी हो, लीडरशिप और पॉलिटिकल, दोनों इसको अंडरस्टैंड करती हैं कि जब तक एज अ नेशन हम इकोनॉमिकली कंसोलिडेट नहीं करेंगे, आपकी बात कोई नहीं सुनेगा। जो मुल्क कर्जों के नीचे दबा हुआ है, चाहे वो सऊदी अरेबिया हो, अमेरिका हो, चाइना हो, कोई भी मुल्क हो, उसकी बात कौन सुनेगा? कितनी देर आप लोगों के प्लेटफॉर्म पे बातें करेंगे? हम रियलिज्म में रहते हैं, ये रियलिस्टिक वर्ल्ड है, हमको उसके हिसाब से चलना है। लेकिन ये जो मोदी की तरफ से जो स्टेप उनकी गवर्नमेंट और आर्मी की तरफ से, मिलिट्री की तरफ से जो आया, ये बड़ा पॉजिटिव है। तो हमें इस चीज में एक पॉजिटिविटी की एलिमेंट को यूज करते हुए क्रिएटिविटी लानी है, जो कि बहुत मुश्किल है। और जो हमारे फॉरेन पॉलिसी और स्ट्रेटेजिक पॉलिसी मैनेजर्स हैं, ये उनके लिए बहुत बड़ा चैलेंज है कि इस विंडो को, जैसे ने कहा, कि उसको कैसे खोलें ताकि वो बहुत जल्दी बंद ना हो जाए। क्योंकि जो दूसरी साइड है, जो कि एग्रेसिव साइड है और एग्रेसिव डोमिनेंट है, तो उसको बहुत, उसके अंदर ये पावर है कि वो उसे कंट्रोल कर सकता है। तो हमें बहुत इनोवेशन के साथ, क्रिएटिविटी के साथ और मुदब्बरपन के साथ इस चीज को कैश करना है। ठीक है नजमुल साकिब साहब, जनाब, दो तरफा मुज़ाकरात अगर होते हैं, जिसकी तरफ जनरल साहब ने भी थोड़ा सा इशारा किया कि ये बातचीत तो होती रही है, हमने पहले भी देखा, लेकिन भारतीय हठधर्मी हायल आ जाती है, वो रुकावट बन जाती है। दो तरफा ताल्लुकात में सालिस का किरदार, क्योंकि पाकिस्तान ये कहता रहा है, अक़वाम मुत्तहिदा से भी कहता रहा है, कौन करेगा? ये अमेरिका करेगा, ये अक़वाम मुत्तहिदा करेगा? बुनियादी जिम्मेदारी तो अक़वाम मुत्तहिदा की है। और फिर अगर इस तरह के मुज़ाकरात आगे बढ़ते हैं, फ़र्ज़ किया अभी तो मुज़ाकरात का मरहला नहीं है, तो उसका मुस्तकबिल क्या हो सकता है? और फिर ये भी आप फरमाइएगा कि जब इस तरह की पाकिस्तान और भारत के दरमियान जब सूरत हाल पैदा होती है और फिर जंगबंदी होती है, तो क्या डिप्लोमेटिक क्या नॉर्म्स होते हैं? किस तरह से अब आगे बढ़ा जा सकता है कि अब मिलिटरीली तो हमने उस एग्रीमेंट का जो कि ऑलरेडी इन प्लेस था, उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा था, वो उसका हमने ऐलान कर दिया, लेकिन अब क्या होगा? व्हाट नेक्स्ट? देखिए, बड़ी मज़ेदार गुफ्तगू हो रही है। मुझे एक पंजाबी की बात याद आई है कि जिदे कार दाने ओदे कमले भी से आने। असली बात यह है, ये इकोनॉमिक्स की जो बात हो रही है, देखिए जावेद, दो चीज़ों में से एक आपके पास होनी बड़ी ज़रूरी है। वो दो चीज़ें कौन सी हैं? अगर आपने फॉरेन पॉलिसी चलानी है और स्ट्रॉन्ग फॉरेन पॉलिसी अपनी मर्ज़ी की चलानी है, तो इन दो में से एक चीज़ का होना आपके पास अशद ज़रूरी है। पहली चीज़ कि आप किसी को कितना नुकसान पहुंचा सकते हैं। दूसरी चीज़ कि आप किसी के क्या काम आ सकते हैं। अगर आप टाइमली नुकसान नहीं पहुंचा सकते, अगर आप किसी के काम नहीं आ सकते, तो आपको सुनेगा कौन? दूसरी तरफ अगर आप अपने इकोनॉमिक इंडिकेटर्स देखते हैं, देखिए एक बड़ी गलत फहमी है, सवाए उन लोगों के जिन्होंने पॉलिटिकल साइंस और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ लॉ, यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान या कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री पढ़ी हुई है या डिप्लोमेसी पढ़ी हुई है। बाकी सारे लोगों का ख्याल है ये जो फॉरेन पॉलिसी होती है ना जावेद, ये कोई किताब होती है। ये एक किताब है जिसके पहले चैप्टर में ये लिखा हुआ है, दूसरे चैप्टर में ये लिखा हुआ है, आखिरी चैप्टर में। भाईजान, ये किताब नहीं होती है, ये कुछ उसूल होते हैं जो आपके फोर फादर्स आपको दे जाते हैं, या जो गवर्नमेंट एट अ गिवन टाइम होती है वो आपको टॉकिंग पॉइंट्स देती है। उसके मुताबिक आप एक एक्शन रिएक्शन, एक डिवाइस करते हैं, स्ट्रैटेजी, उसको फॉरेन पॉलिसी कहते हैं। अब सवाल यहां पे ये है कि पाकिस्तान की क्या पोजीशन बनती है इन दी कॉमिटी ऑफ नेशंस? क्या वो किसी को नुकसान पहुंचा सकता है या किसी को फायदा दे सकता है? तो इन दोनों चीजों को जब मैं देखता हूं, तो नुकसान पहुंचाने की जहां तक बात है, मेरी फौज ने, मेरे सिपह सलार ने जो रेस्ट्रेंट जाहिर किया, अब देखें ना, आज हम बात कर रहे हैं 2 साल हो गए इस बालाकोट के वाक़े को और अभी नंदन के वाक़े को। कोई भी यानी जो मजबूत फौज है, इस किस्म की आपके दरअंदाजी हो रही है और आपने उसको प्रोपोर्शनेटली, तनासुब के साथ आपने अपने रेस्ट्रेंट को जाहिर किया है। इसीलिए तो इंटरनेशनल कम्युनिटी आपको अप्रिशिएट कर रही है,
آپ کے جو سو کالڈ نیوٹرل دوست یا دشمن ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ادھر سے چڑھائی ہوئی لیکن آپ نے ریسٹرینٹ ظاہر کیا. اب یہ کہ نقصان پہنچانے والی بات یہ ہے وہ کبھی کبھی اسی طرح کے ابھی نندن کے واقعے سے پتہ چل جاتا ہے. تو ابھی ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم اس چیز کا منہ توڑ جواب دیں گے, ہم پہ حملہ ہوا تو ہم یہ کر دیں گے. وہ طے ہو چکا, وہ ثابت ہو چکا. ابھی یہ ہے کہ آپ کو اس طرح کی ٹیبل ہے نا بڑی خوبصورت سی پی ٹی وی کی, اس کے اوپر بیٹھنا ہے طے کرنے. اور یہ جو خلوص نیت کی جنرل صاحب نے بات کی یا یہ ڈاکٹر صاحبہ نے بات کی, دیکھیے دشمن سے کیا توقع رکھتے ہیں آپ خلوص نیت کا, یہاں تو دوستوں کی خلوص نیت پہ شک ہے. اب یہ اندازہ لگائیے او آئی سی میں ہمیں مصیبت پڑ گئی کہ کشمیر پہ ایک کرا دو یار, یہ دیکھو کیا ہو رہا ہے. تو خلوص نیت تو ایک سمجھیے کہ مستانے دیوانے کا خواب ہے. دیکھیے ریئلزم میں آئیے, سچویشن آن دا گراؤنڈ دیکھیے اور دیکھیے کہ آپ کے پاس آپشنز کیا ہیں, اور اس میں پاکستان کی حفاظت بھی کرنی ہے. کشمیر ہماری شاہرگ ہے لیکن یہ جسم پاکستان ہے اور دونوں امپورٹنٹ ہیں. اب ان میں بیلنس کیسے کریٹ کرنا ہے. ہندوستان کو یقین کیجئے, میں تو چونکہ ساری زندگی سفارتکاری میں گزری, جو حالات 5 اگست کے بعد تھے اس میں تو اتنی ساری گنجائش نہیں تھی کہ ہندوستان بات کرنے کے لیے تیار ہوتا. اب یہ ہے, میں پھر سے کہوں گا, کھڑکی کھلی ہے, ہوا آنے دیجیے اندر اور اس ہوا کو گیج کیجئے, اس کو دیکھیے یہ کس سمت سے آئی ہے, اس کو کس طریقے سے آپ نے اپنے لیے استعمال کرنا ہے. اور کشمیر پہ بات اگر نہیں بھی شروع ہوتی, لیٹ سے وہ شروع میں کہتے ہیں جی کہ آپ فلانے ٹاپک پہ بات کریں, کیا حرج ہے. ڈپلومیٹس جو ہیں وہ جنگ بھی ہو رہی ہو تو وہ بات کرنے کو تیار ہوتے ہیں, اور ہم پاکستان میں تیار ہیں. ہماری جتنی آفرز بھی ہیں وہ ہندوستان نے رد کی ہیں, لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ شاید بات کسی گفت و شنید کی طرف بڑھ رہی ہے جو کہ کشمیریوں کے لیے خاص طور پہ. دیکھیے پاکستان کیا کر رہا ہے, ہندوستان کیا کر رہا ہے, اور یار کشمیریوں کو بھی تو کوئی دیکھے ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. اور خدا کے لیے کم از کم اس ظلم کو تو بند کر دیجئے, اس ظلم کو بند کر دیجئے, ہمارے ساتھ بات کرنے بعد میں آ جائیے گا. تو کشمیریوں کو بھی دیکھنا ہے. اسی طرح سے افغانستان کی بات کرتے ہیں, اچھا جی یہ کتنے ٹروپس نکل رہے ہیں, کتنے جا رہے ہیں, طالبان کیا کر رہے ہیں, داعش اور ایسس وہاں. اور یار افغانستان کے لوگوں کا بھی تو کوئی بات کرو, ان لوگوں کا کیا ہو رہا ہے. تو اس میں تھوڑی سی وزڈم, تھوڑا سا تاریخ سے آپ نے پہلو لے کے سبق لے کے بات کرنی ہے. اور ڈپلومیٹس دونوں طرف کے جو ہندوستانی اور پاکستانی, ان کو موقع دینا ہے کہ بریجز بند نہیں کرنے, مڈ نائٹ لیمپ جو ہے نا وہ بند کرنا ہے. ٹھیک ہے جنرل صاحب, یہ جو جس کھڑکی کھلنے کی بات کر رہے ہیں نجم ثاقب صاحب, آپ کے خیال میں اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ پاکستان نے 2 سال قبل یہ پلوامہ میں جو واقعہ ہوا, پھر اس کے بعد 26 تاریخ کو جو انہوں نے کیا, پھر 27 فروری کو جس طرح سے ہم نے رسپانس دیا ان کو, ایک وجہ یہ ہے, اور کچھ جو علاقائی جو پڑوسی ہیں بھارت کے, ان کے ساتھ ان کے کشیدہ تعلقات, اور پھر خاص کر یہ لداخ میں جو چین نے بھارت کے ساتھ کیا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے بھی بھارت کچھ مجبور ہوا ہے؟ دیکھیں جہاں تک ہمارے 27 فروری کے ایکشن کا تعلق ہے وہ ٹھیک ہے, یہ ایک اچھا میسج تھا, ان کو چلا گیا. اور اس کی اعتراف جو بھارت کی طرف سے تھا وہ یہ کہ مودی کے منہ سے نکلا تھا کہ کاش ہمارے پاس رافیل طیارے ہوتے, اور وہ اعتراف تھا اس کا کہ ہم یہاں مار کھا گئے. لیکن وہ پوزیشن جو ہے وہ ہمیشہ نہیں رہتی. بھارت اس کے بعد پاگلوں کی طرح لگا ہوا دنیا میں ہر جگہ سے اسلحہ خرید رہے ہیں, امریکنز بھی ان کو بڑا دے رہے ہیں, اور وہ امریکن ان کو نیچرلی چائنا کے نقطہ نگاہ سے اکوپ کر رہے ہیں. تو وہ تو ایک سچویشن آپ کہہ لیجئے کہ بدل سکتی ہے. اور اس میں یہ دیکھیے کہ بھارت نے بڑی سکسیسفلی, بڑا کامیابی سے دنیا کو یہ باور کرا لیا تھا کہ پاکستان ٹیررزم کراتا ہے, باوجود اس کے کہ فالس فلیگ آپریشن وہ کرتے تھے, کوئی ثبوت نہیں دیا. لیکن اس کے باوجود جب پلوامہ ہوا تو دنیا نے کہا کہ انڈیا ریٹینز دی رائٹ ٹو ریٹیلیٹ. یہ اسی وجہ سے کہا انہوں نے کہ وہ ان کو یقین تھا کہ ثبوت دیکھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, اگر بھارت کہتا ہے تو واقعی یہ پاکستان نے کیا ہوگا, باوجود اس کے 80,000 لوگ ہمارے مارے گئے. تو یہ تو ہمارا وہاں پہ پوزیشن تھی, لہذا بھارت اس پہ بڑا کمفرٹیبل تھا.
आज जो सिचुएशन है, हमें यही जो अपॉर्चुनिटी मैं कह रहा हूं, और जिसमें आपने सिर्फ अगर आप ये इंतजार करें कि कोई अच्छी बात खुद ब खुद हो जाएगी, तो नहीं, वो तो नहीं होगा ना। नेचुरली उसके अपने नेशनल इंटरेस्ट हैं। इंडिया ये तो नहीं करेगा कि अपने नेशनल इंटरेस्ट आसानी से छोड़ दे अगर आप कॉन्टेस्ट नहीं करेंगे तो। वह ये है कि वहां पे बड़ी जबरदस्त एक थिंकिंग चली है कि इंडिया अब टू फ्रंट वॉर से उसको कन्फ्रंट किया गया है। उनके मिलिट्री लीडरशिप ने बार बार कहा है कि इंडिया हैज टू बी प्रिपेयर्ड फॉर टू फ्रंट वॉर, लेकिन जो उनके स्ट्रेटेजिशियंस हैं, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, वो बार बार मोदी को कह रहे हैं कि देखो, अक्लमंदी से काम लो, टू फ्रंट वॉर में बड़े बड़े मुल्क मार खा गए, वो कामयाब नहीं हुए, तुम्हें एक फ्रंट को बारसलों ठंडा करना है, तो उसमें पाकिस्तान तेरे लिए आसान है, जस्ट एक्सटेंड दी हैंड ऑफ पीस टू देम, तो ये तेरा फ्रंट ठंडा हो जाएगा। आप पढ़ लें उनके स्ट्रेटेजिक्स के अभी जो आर्टिकल्स आ रहे हैं और चीजें आ रहे हैं। तो आपको एक तरफ बेवकूफ बना के, लॉलीपॉप दे के, आपको चुप करा के, ठंडा करके वो अपने आप को चाइना के सामने कन्फ्रंट करेगा। लेकिन मेरे लिए ये जरूरी है कि मैं ये ऐसा नहीं है कि मुझे हर वक्त उसके लॉलीपॉप का इंतजार रहे, जब वो मुझे अच्छी अच्छी बातें सुनाए तो मैं अपना मकसद छोड़ दूं। अब हमारे लिए जो बात अभी एम्बेसडर साहब कर रहे थे, वो बात दुरुस्त है कि हमारी इकोनॉमी वीक है, हमें बहुत सारे मसाइल हैं, हमें वो बिल्कुल जब एक दाने नहीं हो तो गमले भी सियाने नहीं, ये दो चीज़ां ठीक नहीं कि अगर दाने हैं तो सियाने नहीं। लेकिन उन्हें सियाने करिए की असी उन्होंने अचार पाइए। असल चीज ये है कि अगर ये लटके ही रहता है किस्सा इसी तरह, तो फिर सारी इस एक्सरसाइज का फायदा क्या हो, तो अपना वक्त निकाल लेगा। वो चाइना के साथ उसने कोई निपटाना वो निपटा लेगा, हमारे साथ हाथ मिला के हमें फारिग करके हमें जो ये विंडो मिल रही है साल डेढ़ साल की जो मिलेगी, उसमें हम फारिग हो जाएंगे। तो मैं ये कह रहा हूं कि जब उसके ऊपर एक उस्ताद आई है, उसको एक प्रेशर नजर आ रहा है और उसके लोग अंदर से उसको प्रेशर, तो मोदी आपसे बात करने को तैयार ही नहीं था। बिल्कुल ऐसा ही सवाल पता नहीं होता कि आपको वो एलओसी के ऊपर कोई लटडाउन का आपको कोई लेटर देता, वहां पे कोई थोड़ा सा भी मोहलत देता, हो ही नहीं सकता था। उसका आप कैरियर देखें, उसने जो कुछ कमाया है, उसने कमाई हिंदुत्व पे और अथॉरिटेरियनिज्म पे, मुसलमान को जलील करो, पाकिस्तान को धमकी दो। इसके अलावा उसने और क्या करके दिया वहां पे? बेरोजगारी बढ़ गई है, कोविड वो हैंडल नहीं कर सका, इकोनॉमी उसने डिमोनेटाइजेशन करके तो अपनी बर्बाद की, कर्जे आज उनके सबसे ज्यादा बढ़े हुए हैं, हालात उनके अंदरूनी वो नहीं, और जो किसान उनके साथ कर रहे हैं वो अलग है। तो असल दुख ये है कि हमें मौका समझना है कि यार ये एक सिचुएशन डेवलप कैसे हो गई अचानक, मोदी बदल गया है, वो दहशतगर्द तब्दील हो गया, ये हो क्या गया ये। तो आप अगर उसका बैकग्राउंड समझ लेंगे तो आपको अपने पत्ते खेलने होंगे अच्छी तरह, ताकि आप कुछ इस वक्त निकाल सके। वरना जो दाने नहीं है तो वो बिल्कुल आपको फिर मानना पड़ेगा कि जनाब दाने नहीं है, ये जो लाइन खींची हुई आज एलओसी, इसी को पक्का मान लें, क्योंकि कश्मीरियों पे भी जुल्म हो रहा है, दाने भी खत्म हो गए हैं, तो आसान तरीन हल ये है कि इसको मान लें, फिर कश्मीर भी आराम से बैठ जाएंगे आप भी। लेकिन सिर्फ ये जो आपने एलओसी को ठंडा किया है, इसके ऊपर भी वैली में मैंने आवाजें सुनी है, मेरे पास ये आज हुर्रियत के लोग आए हुए थे, वो कहते हैं जी वहां ये लोग कह रहे हैं कि ये इनकी पहला स्टेप है, ये एलओसी को परमानेंट करना चाहते हैं, ये हमें धोखा देंगे, हमें डिच करना चाहते हैं, हमने इतनी कुर्बानियां दी हैं, ये हमें जलील करेंगे एंड पे। कहती हमारे इस काम को शक के निगाह से देख रहे हैं। तो ये चीजें सारी उसको तजिया करके देख के तो फिर हमें फैसला करना चाहिए। लेकिन अगर विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी मिलती है तो उसका भरपूर फायदा लेना चाहिए, क्यों ना लें। ठीक है। और ये फ़ायदा हमें डॉक्टर साहबा कैसे लेना है, क्योंकि ये अगर जो प्रोग्राम के शुरू में इब्तदाइये में मैंने जिक्र किया, वज़ीर आज़म साहब का जो ट्वीट आया है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि ये मज़ीद पेशरफ्त के लिए साजगार माहौल पैदा करने के लिए अब ये जिम्मेदारी भारत पर आयद होती है। तो इसका मतलब है कि हमें वही बात है कि हमें रिलैक्स नहीं रहना, बल्कि बड़ी प्रोएक्टिव किस्म की फॉरेन पॉलिसी करनी है और डिप्लोमेसी करनी है, ताकि जो मकबूजा कश्मीर का मामला है वो कहीं दबने ना पाए और पूरी दुनिया को हम बताते रहें, जैसे कि हम बता रहे हैं कि भारत वहाँ पे क्या कर रहा है। आपने बिल्कुल सही कहा है, लेकिन मैं आपको फिर कहूँगी कि ये जो हमारे यहाँ एक कॉन्स्पिरेसी थेरीज की एनवायरनमेंट है कि अगर पाकिस्तान ने आज एलओसी पे सीज़फायर लाइन को एग्री कर लिया तो इसका मतलब ये है कि वी आर गिविंग अप कश्मीर। अगर आपने वाटर पे कोई एग्रीमेंट कर लिया, इसके बाद जी आप भूल जाए कश्मीर को। जब तक आप इस मायोपिक थिंकिंग से नहीं निकलेंगे, मेरा अपना ये पॉइंट ऑफ व्यू है, आप एज अ कंट्री आगे नहीं बढ़े। देखिए 70 साल हो गए हैं हम इसी में लगे हुए,
کہ جی کشمیر کے کیا، کشمیر کے حالات بدل گئے، کشمیریوں نے بڑی سیکریفائزز دی ہیں، لیکن ان کی نیچر آف سیکریفائزز جو ہے وہ بہت چینج ہوئی ہے اوور ٹائم. ان کے سٹینسز آف لبریشن بھی چینج ہوئے ہیں، جس میں کبھی انڈیپینڈنٹ کشمیر کی بات ہوئی، کبھی جوائنٹ کشمیر کی بات ہوئی، کبھی پلیبسائٹ کی بات ہوئی. ڈفرنٹ اگر آپ ان کی ہسٹری ریڈ کریں تو یہ ہوتا رہا ہے ہماری سائڈ پہ بھی اور ادھر بھی. لیکن بات پھر وہی ہے کہ جو $1 ملین کوسچن پاکستان کے لیے ہے، اور میرا خیال ہے کہ ہم بہت سٹرونگ فوٹنگ پہ شاید نہیں ہیں. یہ کہنا بڑا آسان ہے، ریٹورک ہمارا موریل بہت اچھا ہے. آپ کشمیر کے ساتھ پوری انڈیا پاکستان ریلیشن شپ کو ٹائی ڈاؤن کر سکتے ہیں. ہم نے کیا ہے، ہمیشہ کیا ہے، اور ہمیں کرنا چاہیے. لیکن اب اس کو ہم نے لے کے کیسے آگے چلنا ہے، تو دس از اے ویری ویری بگ ٹاسک. اور یہ آئی تھنک یہ پارلیمنٹ کا رول دونوں سائڈز پہ بہت امپورٹنٹ ہے، سول سوسائٹی کا رول امپورٹنٹ ہے، فریڈم سٹرگل کشمیر میں ان کا رول بہت امپورٹنٹ ہے، بزنس کمیونٹیز کا رول امپورٹنٹ ہے، ساک کا رول امپورٹنٹ ہے، چائنا موسٹ امپورٹنٹلی امپورٹنٹ ہے. ایک آپ کو اگزامپل دوں، اگر پاکستان یا چائنا کسی طرح، آپ نے لداخ کی بات کی، چائنا اور انڈیا کا لداخ میں کافی حد تک سیز فائر ہو چکا ہے اور withdrawal آف پوزیشنز بھی ہیں، اینڈ دیٹ از اے ویری پرو ایکٹیو پوزیشن جو کہ نیوٹرلائزیشن آف بارڈر ڈسپیوٹ ہے. تو اس میں اگر چائنا کے ساتھ انڈیا بے شک وہ بیک سٹیپ کرے گا، اس کو سم ہاؤ سی پیک میں کوئی نہ کوئی اسے ایک رول مل جائے جو کہ پاکستان بھی چاہتا ہے، تاکہ انڈیا کو روپ ان کر لیا جائے، اس کے انٹرسٹ پاکستان کے ساتھ جوائنٹ ہو جائیں. ابھی تو وہ کہتا ہے نا ہمیں چائنا سے ڈر ہے، ہم کہتے ہیں ہمیں تم سے ڈر ہے، وہ کہتے ہیں ہمیں تم سے نہیں ڈر، ہمیں تو اوپر سے ڈر ہے. تو اس لیے یہ کمبینیشن بڑا ڈیفرنٹ ہے. تو ہمیں اپنے آپ کو ٹائی ڈاؤن کرنا ہے ان کے لارجر تھریٹ سینیریو میں، اور اس تھریٹ سینیریو میں اگر ہماری پوزیشن بنتی ہے تو نمبر 1 ہمیں چائنا ہیلپ کر سکتا ہے، لیکن وہ کبھی بھی آپ کو ہیلپ نہیں کرے گا جب تک کہ آپ خود ہیلپ نہ کریں اپنی. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. تو اس میں بس یہی ہے کہ ہم لوگوں کو اسٹیڈ فاسٹنس کے ساتھ اپنا جو ہے اپنی جو لانگ ٹرم پالیسی آن کشمیر اینڈ انڈیا پالیسی ہے اسے لے کے چلنا ہے. جو ڈے ٹو ڈے ڈیولپمنٹس ہیں اس پہ میرا نہیں خیال کہ شارٹ ٹرم ویو پہ ہمیں جانا چاہیے، یا یہ کہنا کہ یہ ہو گیا تو سب کچھ ختم ہو جائے گا. آئی تھنک دیٹ از ویری ریئیکٹیو رسپانس. ٹھیک ہے نجم ثاقب صاحب، آپ کے خیال میں جو بائیڈن انتظامیہ مسئلہ کشمیر پر کتنا آپ کو فوکس نظر آئے گی آنے والے دنوں میں؟ اگر ہم دیکھیں اس کے پاسٹ کو دیکھیں آپ، اور ماضی میں وہ چونکہ 8 سال امریکہ کے نائب صدر رہے ہیں، اور اس معاملے میں ہم باراک اوباما کو بھی بہت زیادہ کنونس کرنے کی کوشش کرتے رہے ہیں، اگرچہ کہ ہمارے گلے تو امریکہ سے رہے ہیں کہ انہوں نے پاکستان کے مقابلے میں بھارت کو ترجیح دی، بڑی جمہوریت ہے، سو کالڈ جمہوریت ہے، اس کی وجہ سے ان کے ساتھ ڈیفنس پیکٹس بھی انہوں نے کیے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ یہ فوکس رکھیں گے اپنا؟ ایسا بہترین سوال ہے، اس پہ تو آپ کم از کم 2 گھنٹے کا علیحدہ سے میرے ساتھ کیجئے، لیکن مختصراً اس کا جواب دیتے ہیں. دیکھیے، سب سے پہلے بات یہ ہے کہ امریکہ نے ایک امریکی صدر منتخب کیا ہے جو کہ امریکیوں کے لیے امریکیوں کے انٹرسٹ سامنے رکھ کے تو کام شروع کر رہا ہے اس نے. نمبر 1. نمبر 2، جب امریکہ سے باہر نکلے گا، جب اس کے کووڈ کے سارے انوکیولیٹ کر لے گا، ان کے معاشی مسائل جو اس نے وعدے کیے ہیں وہ پورے ہونے شروع ہو جائیں گے، پھر خطے کی مختلف خطوں کی بات آئے گی. کشمیر کا مسئلہ جو ہے جس طرح پاکستان کے لیے بہت زیادہ اہم ہے، اتنا امریکہ کے لیے نہ کبھی تھا نہ کبھی ہوگا. اس کے اپنے مسائل ہیں، لیکن یہ جو 2 دن پہلے کی بات ہے جس میں کہ کشمیر کا نام باقاعدہ واشنگٹن سے لیا گیا ہے، اور یہ جو بائیڈن کی جو نئی حکومت آئی ہے، نئی جو ایڈمنسٹریشن آئی ہے، اس کے اندر لیا گیا ہے، یہ خوش آئند ہے، اس کو ہمیں ویلکم کرنا چاہیے. اب یہ کہ جو بائیڈن کے ہوتے ہوئے کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا، جو بائیڈن کے ہوتے ہوئے افغانستان میں امن آ جائے گا، دیکھیے، نہ کوئی نجومی بتا سکتا ہے یہ، اور نہ کوئی ہاتھ دیکھنے والا. یہ سیدھا یہ ہے کہ آپ ڈے ٹو ڈے بیسس پہ اس کو مین کرتے ہیں. کچھ پیٹرن ہوتے ہیں، جس طرح ابھی ڈاکٹر صاحبہ نے بات کی، جنرل صاحب نے، اور آپ نے بھی بات کی. یہ ایک نون چیز ہے، سب لوگ جانتے ہیں کہ جب امریکہ میں کوئی صدر آتا ہے تو سب سے پہلے اس نے دیکھنا ہے کہ اس کے امریکیوں کا کیا انٹرسٹ ہے، پھر وہ نیشنل انٹرسٹ کی بات کرے گا. دوسری ایک اور اہم بات ہے کہ ہم لوگ بحیثیت قوم کے توقعات جو ہیں وہ وابستہ کر لیتے ہیں خواہ مخواہ کی، کہ جی فلاں پرائم منسٹر بن جائے گا تو یہ بھی ہو جائے گا، وہ بھی ہو جائے گا، فلاں جگہ. اب دیکھیں نا، ٹرمپ نے یہ کر دیا تو دیکھیے
امریکہ اس وقت دنیا کی سول سپر پاور ہے. ادھر ایک شخص, چاہے وہ جو بائیڈن ہے, چاہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے, ایک شخص کوئی بڑی تبدیلی نہیں لا سکتا. وہاں کے انسٹیٹیوشنز بہت مضبوط ہیں, وہاں کی عدالت بہت مضبوط ہے, وہاں کی کانگریس, وہاں کی پارلیمنٹ بہت مضبوط ہے. ایسے ہی آپ کو ادھر ادھر ہونے نہیں دے گی. تو پہلے آپ کو اپروول لینی ہے کانگریس سے, پھر آپ بات کر سکیں گے. اور اس وقت جو ہے کچھ ایک دو چیزیں اور بھی ماننے والی بڑی ضروری ہیں. دیکھیے, ہم ہر چیز میں ہندوستان کا مقابلہ کرتے ہیں. میرے خیال میں ایک اتنا بڑا ملک اور ایک اتنا چھوٹا سا ملک, اب اس چھوٹے سے ملک میں اگر نعرے بڑے جذباتی لگتے ہیں تو اس سے ریئل پالیٹک میں کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ کو اپنا دیکھنا ہے. ہاں, یا پھر یہ ہے کہ جس طرح کیوبا ہے 144 کلومیٹر دور امریکہ سے, اور 1959 سے لے کے آج تک انہوں نے گھاس بھی کھائی ہے, انہوں نے پانی سے بھی سارا دن گزارا کیا ہے, کہ نہیں ماننا, نتیجہ کچھ نہیں نکلا. لیکن اس غیرت کو جو آپ کہتے ہیں نا جی, جس طرح بھی بات ہو رہی ہے کہ ہمیں چپ نہیں بیٹھنا چاہیے. اچھا بابا, چپ نہیں بیٹھتے, کیا کریں؟ لڑائی کریں. ابھی آپ نے دیکھا, آپ ہی کے سینٹرل ایشیا میں آذربائیجان اور آرمینیا کی جنگ ہوتی ہے, نگورنو کاراباخ پہ. وہ کہتے ہیں یہ ہمارا علاقہ ہے, وہ کہتے ہیں ہمارا علاقہ ہے. اس طرح کی خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ, یہ چیز کی طرف ہم نے نہیں جانا. اس چیز کی طرف ہم نے نہیں جانا, کیونکہ اس طرف جو بندہ بیٹھا ہوا ہے اس نے بٹن دبا دینا ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, اور پھر دیکھی جائے گی جو ہوگا. اس لیے ہم نے نہ صرف, یہ ایسے ہے جس طرح آپ ٹریفک میں جاتے ہیں نا, نہ صرف آپ نے اپنی گاڑی کو بچانا ہے دوسری گاڑیوں سے, بلکہ آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ آپ بھی غلطی نہ کریں اور دوسرے کو بھی غلطی نہ کرنے دیں. یہ بڑا ضروری ہے, کیونکہ ایکسیڈنٹ کے بعد یہ کوئی نہیں دیکھتا کہ جی اصل میں کیا ہوا تھا, بندے مر جاندے نے. تو اس لیے میں پھر سے کہوں گا کہ اس کو ایک کانفیڈنس بلڈنگ میجر سمجھا جائے, بہت زیادہ ہوپس نہ رکھی جائیں, کوشش کی جائے کہ ڈپلومیٹس کو موقع دیا جائے کہ وہ بات کریں, اور جذباتیت سے ذرا احتراز کیا جائے. جنرل صاحب, آپ فرمائیے گا کہ کن فورمز پہ ہمیں جانا ہے؟ جن فورمز پہ ہم آواز اٹھا رہے تھے انہی پہ ہمیں مؤثر آواز اٹھانی چاہیے. ٹھیک ہے, یہ ایک اپرچونٹی ہے, ایک موقع ہے, اور اب سفارتکاری نے آگے آنا ہے, انہوں نے اس معاملے کو آگے لے کے جانا ہے, گورنمنٹ نے اس کی پشپناہی کرنی ہے اور اس معاملے کو آگے لے کے چلنا ہے. تو ان فورمز پر آواز اٹھاتے رہیں ہم اور لوگوں کو بتاتے رہیں. دیکھیں, بات یہ ہے, جب ایک سچویشن آؤٹ آف دا بلو ڈیولپ ہوتی ہے, کیونکہ اس سے 2-4 دن پہلے تو یہ کسی کو اندازہ بھی نہیں تھا کہ یہ سچویشن ہوگی. صحیح. اب یہ جب سچویشن ڈیولپ ہوئی تو آپ نے ہر سچویشن کو ہائپوتھائز کرنا ہوتا ہے. اس کو ہائپوتھائز کر کے آپ دیکھتے ہیں کہ کیا کیا پاسبلٹیز ہیں, مودی کیا کر سکتا ہے, آپ کا دشمن کیا کر سکتا ہے, اور آپ کی رسپانسز کیا ہونی چاہیے. اب اس کو اگر آپ سامنے رکھ لیں, اس کے ایمز اینڈ آبجیکٹو سامنے رکھ لیں, اور اس کے پاسبل ایکشن سامنے رکھ لیں, تو آپ کو آپشنز نکلنی شروع ہو جائیں گی within all those limitations that we have been talking about. کہ آپ جیسے اکانومی کی ہم نے بات کی ہے, جیسے ہم یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بالکل جنگ نہیں ہونی چاہیے, نہیں بڑھنا چاہیے, سچویشن وہاں نہیں آنی چاہیے جہاں پہ آپ ایک تھریش ہولڈ کراس کر جائیں. یہ ساری باتیں درست ہیں, یہ تو آپ کی لمیٹیشنز ہیں نا, آپ کو پتا ہے کہ اس سارے پیرامیٹر کے اندر رہ کے آپ نے گیم کھیلنی ہے. اب اس میں انڈیا کی آپشنز ان کے پاس کیا ہے؟ یا تو وہ دوبارہ یہ کام شروع کر سکتے ہیں جو LOC پہ ہوا تھا, اور اپنے کام میں بڑھتے جائیں, جو وہ کشمیر میں جس طرح وہ ڈیموگرافک چینجز کر رہے ہیں وہ کرتے جائیں. دوسرا یہ ہے کہ وقتی طور پہ وہاں پہ روک دیں, اور ادھر آپ کو کہیں جی ہم نے آپ کے LOC پہ عمل کر دیا ہے, آپ اسی پہ خوش ہو جائیں. وقت وہ بائی کرتا ہے لیکن اندر سے کام کرتا جاتا ہے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ جب یہ 3-4 سچویشن آپ کے سامنے آئیں گی تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہم نے ایکشن کرنے کیا ہے. ان اسپائٹ آف دا فیکٹ کہ آپ ساری لمیٹیشن اپنے سامنے رکھیں گے, وہ تو آپ کے ہیں ہی ہیں, اس کے اندر ہی رہ کے آپ نے اس پیرامیٹر کے اندر ہی رہ کے آپ نے اپنی گیم کھیلنی. تو آپ ریئلائز یہ کریں گے کہ مودی کے اندر یہ تبدیلی بلا وجہ اس وقت نہیں آئی. دے آر ریئلی فیسنگ اے پرابلم آن سم ادر سائڈ. اکانومی کے ان کے بھی ایشوز ہیں, اور اسی طرح
वो इकोनॉमिक इश्यूज हमसे कम है, ये ठीक है, हमारा बहुत ज्यादा है, लेकिन दूसरी तरफ ये भी है कि उनको भी एक सिचुएशन आ गई। आप देखिए, अभी डॉक्टर साहब भी बात कर रही, वहां पे डिसएंगेजमेंट हुई है फोर्सेस की, ठीक, इलाका वापस नहीं हुआ। गलवान वैली का 1000 किलोमीटर का इलाका, स्क्वायर किलोमीटर का इलाका, वो चाइना के पास है, और वो ठंडे हो गए हम इंडियंस, क्योंकि उन्होंने देखा कि अगर जंग छिड़ी सो कि टू फ्रंट वॉर हो जाएगी, हम लड़के ले नहीं सकेंगे। सो दे हैव गॉन फॉर अ बेटर टाइम, कि हमें वक्त देखना है बेहतर। इसमें अब आपके पास है कि आप इसको कितनी अच्छी तरह इस अपॉर्चुनिटी को इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप अपने मुंह रख के या और कोई अच्छे बच्चे बन के तो इसको चलाना चाहते हैं तो बड़ी अच्छी बात है, वो वक्त गुजर जाएगा, उसका वक्त गुजर जाएगा, उसका ट्रायल वाला वक्त। तो हम दुनिया को अच्छे बच्चे बन के दिखाना चाहते हैं, दिखा दे, लेकिन ये है कि मैं समझता हूँ दुश्मन के साथ अच्छा बच्चा बन के रहा नहीं जा सकता, रहा नहीं जा सकता, सही उसको आपकी अच्छाई को याद नहीं रखेगा, वो आपको डांग मारेगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है। और भारत जैसा दुश्मन हो तो फिर तो यकीनी तौर पर इस पाकिस्तान में किया था, आपके मौका मिला तो बलूचिस्तान में करेगा। अच्छा, आपकी इजाजत से जावेद, मिलता आप इस्तेमाल कर। जी, मैं एक छोटा सा सवाल जनरल साहब से करना चाहूंगा। नहीं, सवाल नहीं कर सकते, आप कमेंट दे दें, क्योंकि टाइम खत्म हो गया। टाइम खत्म हो गया। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल। जनरल साहब, यकीन रखिए कि हालात अच्छी और ठीक तरफ जा रहे हैं, थोड़ा सा हौसला कीजिए और अपनी इस जज्बातियत को हमने कंट्रोल करना है। जी जनरल साहब, लास्ट पॉइंट बिल्कुल आखिरी जुमला। मैं तो ये कह रहा हूं कि एक अपॉर्चुनिटी आपको निकली, अगर आप उसको अपॉर्चुनिटी नहीं समझते तो अलग बात है। मेरे नुक्ता निगाह से एक अपॉर्चुनिटी है, ठीक है, कि आप टू फ्रंट वॉर भी इम्पोज कर सकते हैं हमको। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। आप पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आप वो नहीं करते देन यूज द अपॉर्चुनिटी। ठीक है, इस वक्त वो कॉर्नर मैं आपको बता रहा हूं। जनरल अमजद शुएब साहब, वक्त खत्म हो गया, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इस गुफ्तगू में हमारे साथ आपका साथ रहा, बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर शबाना फयाज साहिबा, नजमुल साकिब साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और जैसा कि डिस्कशन भी हुई, गुफ्तगू भी हुई कि पाकिस्तान ने हमेशा से बड़ी खुलूस नीयत से भारत की जानिब बातचीत के हवाले से हाथ बढ़ाया है, लेकिन भारत की तरफ से हमेशा हठधर्मी की गई है। और अब खुद वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने यह भी कहा है कि अब ये भारत पर जिम्मेदारी आयद होती है कि वो हालात को बेहतर बनाने के लिए मज़ीद इक़दामात करे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।